अस्सलाम वालेकुम। नॉवेल कार्प डाइम, एपिसोड नंबर 27। सायरा सुबह ही सुबह फोटोशूट के मेकअप के लिए सेट पर आ गई थी। जब वापस पलटी तो लम्हे भर को ठिठक कर रुक सी गई। घर में हर जानिब अजीब सी महक बिखरी थी। उसने सोफिया के कमरे से निकलती सिस्टर को देखा तो उसे आवाज देकर बुलाया। वो खामोशी से मुस्कुराती हुई आगे बढ़ गई। कुछ गैर मामूली था उसके चेहरे पर, अजीब सी खुशी। क्या कोई आया हुआ है? जी बीबी। कौन? उसने पर्स और सामान उसे थमाया और फिर खुद ही आगे बढ़ आई। राहदारी अबूर की तो माँ का कमरा निगाहों के सामने आया। उसने अध खुला दरवाजा मजीद धकेला तो साख होकर ठहर सी गई। कमरा फूलों से भरा था। बेड, सोफे, टेबल, हर जाने फूल के बुके रखे हुए थे। वो कुर्सी बेड से करीब लगाए बैठा था। सोफिया से बातें भी कर रहा था, बिल्कुल नॉर्मल बातें, जैसे वो हर रोज उनसे ऐसे ही बातें करता रहा हो। उसकी बातें, अपनी जॉब की बातें, उनकी सेहत याबी की बातें। कुछ महसूस करके उसने आहिस्ता से गर्दन फेर कर देखा तो ठहर गया। फिर अगले ही पल उठ खड़ा हुआ। वो उसे ही देख रही थी, बिल्कुल साख्त हुई। फिर उसने एक निगाह कमरे पर डाली। आज वहाँ दवाइयों की बू नहीं थी, आज वहाँ महज फूलों की खुशबू थी। ये सब क्या है? उसकी आवाज में बारीक सी लर्जिश थी। आपकी माँ के लिए तोहफा। मुझे कल इस कमरे में फूलों की कमी बहुत शिद्दत से महसूस हुई थी, बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में बताया। वो हलक में कहीं आंसू रोके उसे देखती रही, फिर इसी तेजी से पलट गई। वो उसके पीछे आया था। वो आगे बढ़ती आंसू रोक ही रही थी। अरमान ने उसे आवाज देकर रोका तो वो लम्हे भर को रुकी। वो कदम कदम चलता उसकी जानिब बढ़ आया था। आपको क्या लगा था सायरा? मुझे लगा था कि आप कभी वापस नहीं आएंगे। आप भी हर मर्द की तरह मेरी जिम्मेदारियां देखकर पीछे हट जाएंगे। उसने आंसू गिरने दिए। वो किसी के सामने नहीं रोती थी। अरमान ने उसे कोहनी से थामकर नरमी से अपनी जानिब मोड़ा। मैं शौक था। आपको भी बाकी सबकी तरह नहीं आना चाहिए था। कहीं आप मुझ पर तरस तो नहीं खा रहे? मेरी तरफ देखिए, क्या आपको लगता है मैं आप पर तरस खा रहा हूँ? उसने नजरें उठाकर उसे देखा। मजबूत सी सायरा की आंखें गुलाबी थीं और अगले ही पल कई आंसू टूटकर गिरे थे। मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ सायरा। आपकी तमाम तर अच्छाइयाँ, बुराइयाँ, जिम्मेदारी और गैर जिम्मेदारियों के साथ आपको अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ। मेरे किस अंदाज से आपको लगा कि मैं आप पर तरस खा रहा हूँ? वो नरमी से पूछ रहा था। अगर मैं इनकार कर दूं तो मैं आपको मना लूंगा। वो हंस दी थी आंसुओं के दरमियान, बिल्कुल कमजोर लम्हे में। मुझे मनाना इतना आसान नहीं है। गीली सांस अंदर खींचकर कहा तो वो मुस्कुराया। जानता हूँ कितनी जबरदस्त खातून है आप। वो फिर से हंस दी थी। वो इसे चंद पल देखता रहा। मैं आज आपके लिए रिश्ता लेकर आऊंगा। आपको इस रिश्ते के लिए हामी भरनी ही होगी। मैं सबको लाऊंगा, दादा, बाबा, हनीफा अंकल, सेलिना, यासिर, सबको। जरूरत पड़ी तो इस शहर के लोगों को भी। इस शहर को भी आप इनकार नहीं कर सकेंगी। वो चेहरा उठाए हैरत से उसे देखकर रह गई थी। वो इतने अटल लहजे में कह रहा था जैसे अगर उसे पूरा शहर इकट्ठा करके लाना पड़ा तो वो उसके लिए ले ही आएगा। रिश्ता? जी हाँ, रिश्ता। लेकिन मैं तो कोई तैयारी नहीं की है। आपको किसी तैयारी की जरूरत है क्या? ठहर कर पूछा तो उसके रुखसार गुलाबी हुए। ये वाली तैयारी नहीं, मेहमानों की तैयारी। किसी तैयारी की जरूरत नहीं है। हम मिठाइयाँ लाएंगे, आप बस उन्हें स्वीकार कर लेना। वो इसके हिंदी लफ्ज पर हंस पड़ी थी। वो खुद भी हंस रहा था। फिर बाहर जाने के लिए कदम बढ़ाया तो वो बेख्तियार ही पलट कर उसे देखने लगी। वो मुड़ा, माथे तक हाथ ले जाकर सलाम किया और फिर लबों पर भरपूर मुस्कुराहट सजाए बाहर की जानिब बढ़ गया। वो अगले ही पल माँ के कमरे तक चली आई थी। फिर ठहर कर एक पल को फूलों की खुशबू सांस के अंदर उतारी। उसे हैरत भी हुई थी। उसे माँ के कमरे के लिए आज तक फूलों का ख्याल भला क्यों नहीं आया था? वो माँ के बिस्तर के साथ रखी कुर्सी खींचकर बैठी थी। उसे अब उन्हें अपने मुतवक्का रिश्ते के मुतालिक बताना था। भले ही वो रद्दमल नहीं दिया करती थी, लेकिन वो इन्हें बताना चाहती थी और वो इन्हें बता रही थी। दरवाजे में खड़ी सिस्टर फ्लोरेंस ने आज बहुत दिनों बाद इस घर में फूलों की अलहुई महक महसूस की थी। वो घर वापस आया तो गहरी दोपहर हो रही थी। सरदार और सलमान हनीफा की तरफ गए हुए थे। सेलिना ने इन दोनों को खाने पर बुलाया था। उसने कमरे में झांका तो यासिर फाइल में सर दिए नजर आया। वो आगे बढ़ आया, एक नजर उस पर डाली और दूसरी निगाह फाइल पर। तुम खाने पर नहीं गए? भूख नहीं थी? उसने सर उठाए बगैर कहा था। फिर कुछ याद आने पर अरमान को देखा।
सेलिना को किसी गार्ड ने हमले की जगह पर बुलाया था ताकि मेरी चीजें उससे वापस ले सके। उसे ये बात कैसे पता चली कि सेलिना के पास मेरी चीजें थीं जो वो मुझे लौटाना चाहती थी। अरमान ने उसे देखा और फिर लाइल्मी से कंधे उचकाए। वो तुमसे मिलने से पहले एजेंसी गई थी क्या? पता नहीं, तुम उनसे खुद क्यों नहीं पूछ लेते? अभी? हाँ अभी तो वो दावतों में मसरूफ होंगी। वो हंस दिया था। सिर्फ 3 मर्द हैं जो ऑलरेडी वहाँ खाना खा चुके होंगे। ऐसी भी कोई वलीमे की दावत नहीं हो रही वहाँ। तो फिर उसे बुलाएं? ऑफ कोर्स। उसने सर हिलाया और फिर सामने धरा फोन उठा लिया। अरमान ने अगले ही पल उसके हाथ से फोन उचका था। ये क्यों कर रहे हो? सेलिना को बुला रहा हूँ। उसने गहरा सांस लेकर उसे देखा, फिर टेबल पर हाथ रखकर झुका। उनके घर जाओ और उन्हें बहुत एहतमाम से यहाँ बुलाकर लाओ। कितना बुरा लगेगा जब वो वहाँ से ये कहकर उठेंगी कि मुझे यासिर बुला रहा है। उनकी पोजीशन ऑकवर्ड हो जाएगी। तुम मुझे मेरा फोन दो। हरगिज नहीं। शराफत से उठो और सबके दरमियान से उन्हें माजरत करके लेकर आओ। और वो जो बिगड़े नकुचली उसे देख रहा था। कुछ लम्हात बाद घर का दरवाजा पार करता 7 बने घर की जानिब बढ़ा था। सस्पेंडर में मलबूस 19 का वजीह सा टाइपराइटर। अगले ही पल वो हनीफा का मुख्तसर दालान अबूर करके दाखिल दरवाजे की जानिब बढ़ आया था। लाउंज से हंसने की आवाजें आ रही थीं। यकीनन वो तीनों सेलिना की कंपनी बहुत इंजॉय कर रहे थे। उसके माथे पर बेसाख्ता ही उभरे थे। वो खंकार कर अंदर दाखिल हुआ तो सबने बेइख्तियार ही उसकी जानिब देखा। अरे यासिर, आओ ना। हनीफा ने उसे दरवाजे के पास ठहरता देखकर कहा था। वो आगे बढ़ आया, एक निगाह उस पर डाली। मुकम्मल सिया चूड़ीदार पजामे और टखनों तक गिरती फ्रॉक में मलबूस, बालों को हाफ बांधे, दुपट्टा गले में लपेटे वो उसे ही देख रही थी। कोई काम था बेटा? जी अंकल, मैं सेलिना को लेने आया हूँ। मुझे और अरमान को केस के मुतालिक इससे कुछ बात करनी है। सबने बेसाख्ता उसकी जानिब देखा था। हाँ सेलिना, तुम जाओ बच्चे, हनीफा ने कहा तो वो सर हिलाती मुस्कुराकर उठ खड़ी हुई, फिर उसके साथ ही बाहर की जानिब बढ़ आई। उनके जाते ही सरदार ने चेहरा घुमाकर हनीफा की जानिब देखा था। उन्हें जैसे अपना भोला बसरा सा कोंता बेसाख्ता ही याद आया था। मेरे पोते के साथ तुम्हारी बेटी की जोड़ी कमाल लगेगी ना? हनीफा उनके अचानक से कहने पर साख्त हुए थे। सलमान मुस्कुराहट दबाए सरदार के पुरजोश अंदाज को देख रहे थे। जी सर। अच्छे लगते हैं ना साथ? हनीफा ने थूक निकलकर दाखिल दरवाजे को देखा तो जहां से वो दोनों बस अभी निकल कर गए थे। फिर एक निगाह सलमान पर डाली, दूसरी सरदार पर। अच्छे तो लगते हैं, लेकिन बच्चे भी इस बात पर राजी होंगे या नहीं? तुम राजी हो? मुझे क्या एतराज हो सकता है? सरदार ने उनके जवाब पर दोनों हाथों को जोड़कर आंखें बंद की थीं। इन्हें जैसे बहुत मजा आया था। फिर वो इन दोनों की जानिब झुके, जैसे राजदारी से कुछ बताना चाहा। वो दोनों भी इनकी बात सुनने के लिए आगे झुके थे। हम इन दोनों के हक में एक साजिश करेंगे। कैसी साजिश? सरदार के सरगोशी में कहने पर सलमान ने भी इतनी ही सरगोशी में पूछा था। हम उनका रिश्ता तय कर देंगे, फिर हम उन्हें इमोशनली ब्लैकमेल करेंगे। आपको लगता है कि आप यासिर को इमोशनली ब्लैकमेल कर सकते हैं? हनीफा ने कदरे हैरत से पूछा था। दादा और सलमान ने एक दूसरों की जानिब देखा। हनीफा की बात में बहरहाल वजन था। इस जिन को ब्लैकमेल करना बहुत मुश्किल था, लेकिन दादा ने सर झटका था। अगर तुमने सेलिना से शादी नहीं की तो मेरा घर छोड़ देना यासिर, ऐसे कहूंगा मैं उसे। सर, वो आपका घर वाकई छोड़ देगा? हनीफा के बेचारगी से कहने पर सलमान की हंसी बेसाख्ता थी। बिल्कुल, वो छोटा बच्चा नहीं है। शहर में उसका अपना अपार्टमेंट है, वो वहाँ आकर आराम से रह सकता है। सलमान ने भी हनीफा की तायीद की थी। फिर हम वो बहाना करेंगे जो हर बूढ़े शख्स का आखिरी हरबा होता है। हम उसे कहेंगे कि हमसे ताल्लुक रखने की कोई जरूरत नहीं है अगर तुमने सेलिना से शादी नहीं की तो। मुझे डर है कि वो वाकई आपसे ताल्लुक ना तोड़ दे। अब के सलमान ने फिक्रमंदी से कहा तो हनीफा का कहका उभरा। सरदार ने उन दोनों को कदरे खफगी से देखा था। हमें ऐसा ही कुछ सोचना होगा। ऐसी क्या धमकी दें कि वो दोनों इस रिश्ते पर राजी हो जाएं। हम उनसे एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा लेते हैं। सलमान के कहने पर हनीफा ने उनकी जानिब हैरत से देखा। कैसा कॉन्ट्रैक्ट? सेलिना को एक अदद गार्ड की जरूरत है। वो घर में भी महफूज नहीं है, इसीलिए एक बॉडीगार्ड शौहर चाहिए होगा। यासिर से अच्छा उसे बॉडीगार्ड शौहर नहीं मिल सकेगा। और आप लोगों को लगता है कि यासिर इस कॉन्ट्रैक्ट पर दस्तखत कर देगा? उन्हें जैसे बहुत हैरत हुई थी। निगाहों में ऐसा तासुर था गोया इन दोनों की अकल पर मातम कर रहे हों। वो एक खुद मुख्तियार दराज सा मर्द है। हम उसे इसकी मर्जी के बगैर कुछ नहीं करवा सकते।
انہوں نے کہا اور پھر پیچھے ہو بیٹھے۔ وہ تینوں ہی مایوس نظر آ رہے تھے۔ اسی پہر باہر کی جانب بڑھتی سیرینا نے یاسر پر ایک نگاہ ڈالی تھی۔ اترتی دھوپ کی روشنی میں وہ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اسے احساس نہیں ہو سکا وہ اسے چہرہ پھیرے دیکھ رہی تھی۔ اگر سامنے دیکھ کر نہ چلا جائے تو کوئی امکان یہی ہے کہ آپ گر سکتی ہیں، اور اگر آپ گریں گی تو میں آپ کو اٹھانے کے لیے ہرگز نہیں رکوں گا۔ اس نے سامنے دیکھتے ہوئے کہا تو وہ چونکی، پھر کھجل ہو کر سامنے دیکھا۔ کیسی طبیعت ہے اب تمہاری؟ بہتر۔ رات کو ٹھیک سے سوئے تھے؟ ہاں۔ درد تو نہیں ہے زخم میں؟ نہیں۔ کیا تم ایک لفظی جواب دے کر مجھے غصہ دلاتے رہو گے؟ اس نے رک کر پوچھ ہی لیا۔ وہ جو آگے بڑھ رہا تھا اسے پلٹ کر دیکھا۔ تم ٹھیک ہو؟ وہ اس کے سوال پر حیران ہوئی تھی۔ کیا وہ اتنے آرام سے اس کی بات مان رہا تھا؟ رات کو ٹھیک سے سوئی تھی؟ ہاں۔ نیا گھر کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا۔ کیا تم یک لفظی جواب دے کر مجھے غصہ دلاتی رہو گی؟ پلیز کوئی لمبا سا پیراگراف کہو ان سوالات کے جواب میں، مزے سے کہا تو وہ ٹھہری اور پھر یکدم ہنستی تھی۔ وہ سر جھٹک کر مسکرایا تھا۔ وہ اب پھر سے ساتھ ساتھ چلنے لگے تھے۔ کتنے برے ہو تم۔ کسی نے مجھ سے بارش میں کہا تھا کہ اسے مجھ سے ہمیشہ ملنے پر کچھ اور محبت ہو جاتی ہے۔ کون تھا بھلا وہ؟ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ اس نے گلابی ہوتے چہرے کو دونوں ہاتھوں سے چھپایا تھا۔ وہ میں نے غلطی سے کہہ دیا تھا۔ وہ رک گیا، اسے حیرت سے دیکھا، یعنی واقعی دیکھا۔ کیا تم غلطی سے لوگوں کو ایسی باتیں کہتی ہو؟ نہیں۔ اف تم۔ اسے جواب دینے کے بجائے وہ اندر بھاگ گئی تھی۔ ارمان لاؤنج میں ہی براجمان تھا۔ اسے اندر آتا دیکھا تو سیدھا ہو بیٹھا۔ اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ صوفے پر بیٹھ گئی۔ چہرہ اب تک گلابی ہو کر دہک رہا تھا۔ یاسر بھی پیچھے سے چلا آیا اور اس کے عین سامنے رکھے صوفے پر آ بیٹھا۔ اس نے رخ ذرا ترچھا کر کے ارمان کی جانب کر لیا۔ کیسی ہیں آپ سلینا؟ ارمان نے اچھے میزبان کی طرح پوچھا تو اس نے سر ہلایا۔ میں ٹھیک ہوں۔ کیا تم مجھ سے ملنے سے قبل ایجنسی گئی تھی؟ ارمان کو تمہید باندھتا دیکھ کر اس نے براہ راست سوال کیا تو وہ چونکی۔ ارمان نے اسے دیکھ کر گہرا سانس لیا۔ یہ آدمی کبھی نہیں سدھرے گا۔ کب؟ جس رات تم پر حملہ ہوا تھا۔ سامنے بیٹھی سیاہ لباس میں ملبوس لڑکی نے لمحے بھر کو سوچا۔ ہاں میں گئی تھی۔ وہ دونوں سیدھے ہو بیٹھے تھے۔ کیا تم نے کسی گارڈ سے میرے بارے میں پوچھا تھا؟ اس نے سنجیدگی سے اپنی جانب اشارہ کر کے پوچھا تو وہ ٹھہری۔ میں نے تو بہت سے گارڈ سے تمہارے بارے میں پوچھا تھا۔ کیا تم نے کسی کو ان چیزوں کے بارے میں بتایا تھا جو تم نے مجھے لوٹانے والی تھی؟ اس نے پھر یاد کرنا چاہا اور سر ہلایا۔ کچھ گارڈ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ میں تمہارا کیوں پوچھ رہی ہوں، تب میں نے انہیں ہاتھ میں پکڑا بیگ سامنے کر کے دکھایا تھا کہ مجھے تمہاری چیزیں واپس کرنی ہے۔ ان دونوں نے اس کے جواب پر ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ کچھ پل بعد ارمان کھنکار کر سیدھے ہو بیٹھا تھا۔ ساتھ رکھی فائل سے چند تصاویر نکال کر اس کے سامنے درمیانی ٹیبل پر رکھی۔ اس نے ایک نظر ان تصاویر کو دیکھا اور پھر ارمان کو۔ یہ تمام وہ ایکٹریسز ہیں جو آپ کی ایجنسی سے تعلق رکھتی تھیں اور کافی عرصے سے غائب ہیں۔ ان میں سے ایک کا قتل ہو چکا ہے اور باقی کی موجودگی کا علم نہیں ہے، تو انہیں لاپتہ قرار دیا جا چکا ہے۔ آپ ان تصاویر کو دیکھیں اور بتائیں کہ آپ کو ان تمام ایکٹریسز میں کیا بات کامن لگتی ہے۔ اس نے ایک نظر ان دونوں پر ڈالی اور پھر ان تمام تصاویر کو نگاہ جھکا کر دیکھا۔ یہ سب انتہائی خوبصورت ایکٹریسز ہیں۔ کچھ تھا کہ سامنے براجمان گارڈ آہستہ سے سیدھا ہو بیٹھا تھا۔ ارمان بھی اس کے جواب پر چونکا تھا۔ خوبصورت؟ ٹھہر کر سوالیہ سا پوچھا تو اس نے سر ہلایا۔ یہ سب بہت خوبصورت ایکٹریسز مانی جاتی ہیں انڈسٹری میں، لیکن واقعے میں الجھ کر ٹھہری تو ارمان آگے ہو بیٹھا۔ بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ لیکن یہ تمام ایکٹریسز ایک خاص قسم کے پیٹرن کے تحت خوبصورت ہیں۔ مطلب؟ یاسر کی آنکھوں میں گہری ناگواری ابھری تھی۔ وہ آگے بڑھی اور ہلکا سا جھکی، پھر ان تصویر کو آگے پیچھے کر کے رکھا، پھر سب سے پہلی تصویر پر انگلی رکھی۔ یہ ایکٹریس ان تمام ایکٹریس میں سب سے کم خوبصورت ہے۔ دوسری انگلی اگلی تصویر پر رکھی، پھر یہ۔ وہ انگلی رکھتی جا رہی تھی۔ اس نے لمحے بھر کو آنکھیں سکیڑ کر اس کی جانب دیکھا۔ یہ سب ایکٹریسز خوبصورت ہیں، لیکن یہ آپس میں ایک دوسرے سے کم اور زیادہ خوبصورت ہیں۔ مطلب پہلے نمبر پر خوبصورتی میں یہ ایکٹریس ہے اور پھر یہ والی اس سے ذرا کم خوبصورت۔ میں نے یہ تصاویر اسی ترتیب سے رکھی ہیں، اس نے کہہ کر وہ چہرہ اٹھایا۔ ارمان اس کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اوکے، اور کوئی کامن بات جو آپ کو محسوس ہوئی ہو؟ آپ مجھ سے یہ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ دیکھیے، حملہ آور نے وکٹمز کو رینڈم بیس پر نہیں چنا ہوگا۔ کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی ان سب کا چناؤ کرنے کی۔ اگر ہمیں وہ وجہ پتہ چل جائے تو آدھا کیس یوں ہی حل ہو سکتا ہے۔ اس کی وضاحت پر وہ سر ہلانے لگی تھی۔
ہو سکتا ہے وہ کوئی فین ہو اور خوبصورت ایکٹریسز کے ساتھ obsessed ہو۔ ارمان نے اس کی تجویز پر سر ہلایا تھا۔ ہم اس بات پر بھی غور کرتے رہے ہیں کہ شاید وہ ان سب ایکٹریسز کا فین ہو اور ان کی خوبصورتی سے خط بھی ہو، لیکن ابھی تک کوئی حتمی نتیجہ نہیں نکل سکا ہے۔ یاسر نے اسی پر فون نگاہوں کے سامنے کیا، پھر ساحر کو پیغام ٹائپ کرنے لگا۔ کسے میسج بھیج رہے ہو؟ ارمان نے اس کے آگے سے تصویر سمیٹتے ہوئے پوچھا تھا۔ ساحر کو۔ مجھے نچلے فلور کی حملے والے دن کی فوٹیج چاہیے، میں دیکھنا چاہتا ہوں سلینا نے کن گارڈز کو ان چیزوں کے متعلق بتایا تھا۔ موبائل سے سر اٹھائے بغیر کہا تو اس نے سر ہلایا۔ چلے پھر مجھے اجازت دیں، فی الحال آپ کہیں نہیں جا رہی۔ ارمان نے اس کی بات سکون سے کاٹی تو وہ چونکی۔ یاسر نے بھی اسے ایک نظر دیکھا۔ وہ مسکراتا ہوا تصویر کو فائلز میں رکھ رہا تھا۔ کوئی کام تھا؟ بہت ضروری کام تھا۔ کیسا کام؟ اس نے ناسمجھی سے یاسر کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ بھی اسے دیکھ رہا تھا۔ آج سائرہ کے لیے رشتہ لے کر جانا ہے۔ بڑے اہتمام سے ایک دھماکہ ان دونوں کے سروں پر پھٹا تھا۔ اس نے باری باری ان دونوں کی ہونک شکلیں دیکھی۔ اف، پیٹ میں گدگدی سی ہوئی تھی۔ تم نے تو کہا تھا وہ مان نہیں رہی۔ پہلا سوال یاسر کی جانب سے ابھرا۔ ارمان ڈٹائی سے مسکرایا۔ اب مان گئی ہے نا؟ لیکن رشتہ آج ایسے کیسے؟ سلینا نے منہ پر ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ خوشی سے اس کی چیخ کسی سمے بھی نکل سکتی تھی۔ بس آج ہی لے کر جانا ہے، ہمارے پاس شام تک کا وقت ہے۔ تم نے انکل کو بتایا؟ یاسر نے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلایا، پھر ان دونوں کو دیکھا۔ تم دونوں میرے ساتھ چل کر انہیں ابھی بتاؤ گے اور انہیں شام تک رشتے لے کر چلنے کے لیے راضی کرو گے۔ لیکن یاسر اس کی بات نہیں سن رہا تھا۔ وہ اب اٹھ کر اس کے ساتھ دھری فائل اٹھانے لگا تھا۔ اس کا ارادہ بھانپ کر ارمان نے یکدم فائل اچکی تو وہ بگڑا۔ یہ شرافت سے مجھے ادھر دو اور اپنے رشتے خود پکے کرو، میرے پاس وقت نہیں ان سب کے لیے۔ تم اتنے ظالم کیسے ہو سکتے ہو؟ دوست مصیبت میں ہیں اور تمہیں کیس کی پڑی ہوئی ہے؟ سیاہ جوڑے ملبوس لڑکی نے حیرت سے کہہ کر اسے ناگوار نظروں سے گھورا تھا۔ لو جی، جس کا کیس ہے اسے ہی کوئی پرواہ نہیں۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گیا۔ یہ کسی اور کا نہیں، آپ کا کیس ہے محترمہ، لیکن اس کیس کو لے کر آپ کی سنجیدگی کو سلام کہنا پڑے گا۔ طنز کر کے وہ مڑنے لگا تو ارمان یکدم ہی اس کے سامنے آیا۔ وہ بھی گھوم کر اس کے سامنے آئی تھی۔ اس نے ان دونوں کے کڑے تیور لیے دیکھا۔ سامنے سے ہٹ جاؤ۔ ارمان، آپ جائیں، میں اس ضدی جن کو لے کر آ رہی ہوں۔ آپ شور ہیں؟ ڈیم شور۔ وہ ہنسی دباتا داخلی دروازے کی جانب بھاگا تو اس کی جانب مڑی، ہلکا سا مسکرائی۔ تمہیں لگتا ہے تم مجھے وہاں لے جا سکتی ہو، وہ بھی میری مرضی کے بغیر؟ وہ حیران ہوا تھا۔ اس نے سر ہلایا تھا، پھر ایک دم آگے بڑھی تو وہ بے اختیار پیچھے ہوا۔ وہ اس کے پیچھے ہونے پر ہنسی تھی۔ کیا تم مجھ سے ڈرتے ہو یاسر عالم؟ میں کسی سے نہیں ڈرتا، بگڑے نقوش لیے کہا۔ وہ ایک قدم اور قریب آئی۔ یاسر نے بے اختیار دوسرا قدم پیچھے لیا۔ تو پھر پیچھے کیوں جا رہے ہو؟ کیونکہ مجھے نہیں پسند کہ کوئی میرے دائرے میں بغیر اجازت کے داخل ہو۔ سلینا کے آگے بڑھنے پر اس نے ایک قدم پھر پیچھے لیا۔ وہ بمشکل اپنی مسکراہٹ روک رہی تھی، آنکھوں میں ڈھیروں شرارت لیے اسے تنگ کرتی ہوئی۔ میں وارن کر رہا ہوں، اس نے انگلی اٹھا کر مزید آگے بڑھنے سے خبردار کیا تھا۔ وہ کہاں سن رہی تھی بھلا؟ گلابی لبوں کو دانتوں تلے دبائے آگے بڑھ رہی تھی۔ یاسر پیچھے رکھے صوفے سے ٹکرایا تھا۔ وہ ذرا قریب بڑھی اور پھر بالکل آہستہ سے اس کے پیچھے رکھی فائل اٹھا لی۔ یکدم ہی کئی قدم پیچھے لیے تو وہ چونکا۔ آنکھوں میں پہلے نہ سمجھی اور پھر غصہ ابھرا۔ یہ فائل واپس کرو۔ ضرور، لیکن رشتے کی بات کرنے کے بعد۔ سلینا؟ جی یاسر جی۔ اف، اس نے ضبط سے آنکھیں بند کی تھی، پھر یکدم ہی آگے بڑھا تو وہ دور بھاگی۔ فائل اپنے سینے سے لگائے وہ ہنستی ہوئی اس سے دور جا رہی تھی۔ یہ تمہیں نہیں ملے گی، واپس کرو۔ نہیں، اور وہ اگلے ہی پل اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ خالی پڑے گھر میں اس کے کہکے گونج رہے تھے۔ یاسر اسے مسلسل تنبیہ کرتا اسے پکڑنے کی تگ و دو میں تھا۔ یک لگتی اس نے آگے بڑھ کر اسے کونے سے تھام کر اپنی جانب گھمایا۔ وہ داخلی دروازے کے قریب تھی۔ اس کے گھمانے پر یکدم ہی اس کی بے حد قریب آ گئی۔ ہنسی اگلے ہی پل سمٹی تھی۔ یاسر بھی بے ساختہ ہی ٹھہر گیا تھا۔ فائل، ارمان، شادی، ذہن سے سب محو ہونے لگا۔ وہ چہرہ اٹھائے اسے دیکھ رہی تھی اور وہ چہرہ جھکائے۔ داخلی دروازے میں یکدم ہی سنہری سی پریاں پھر سے اترنے لگی تھیں۔ ہر جانب سے سنہری افشاں گر کر ان دونوں کو سنہرا کرتی جا رہی تھی۔ تمہاری آنکھیں، سلینا نے ہلکا سا کہا۔ میری آنکھیں کیا؟ وہ جیسا اس کا اگلا جملہ سننے کے لیے بے تاب ہوا تھا، ساتھ ہی گلے میں گلٹی سی ابھر کر معدوم ہوئی۔ اتنی خوبصورت ہیں، وہ جیسے کسی خواب کے زیر اثر بولی تھی۔ اگلے ہی پل اس نے کسی تلسم میں گھر کر ہاتھ اٹھایا تھا۔
यासिर ने एक पल को उसकी अपनी जानिब बढ़ते हाथ को देखा और फिर उसे और करीब था कि वो उसे छू लेती, लेकिन वो एकदम ही दूर भागी थी। वो जैसे किसी ख्वाब से जागा, चौंका, उसे देखा, वो अब हंस रही थी। तुम्हारी आंखें बहुत खूबसूरत हैं, मेरी पसंदीदा आंख है, लेकिन अभी मेरी दोस्त मेरे लिए ज्यादा अहम है, इसीलिए तुम्हें ये फाइल नहीं मिलेंगी। वो गेट से निकलकर अब अपने घर में दाखिल हो रही थी। उसके पीछे ही था। दाखिली दरवाजे में आगे पीछे वो दोनों दाखिल हुए तो सब ने उनकी जानिब देखा। सेलिना ने फाइल सीने से लगा रखी थी और हंस हंस कर उसका चेहरा गुलाबी हो रहा था, जबकि यासिर का चेहरा शदीद बेबसी का मुजाहरा कर रहा था। यासिर आपसे बात करने आया है बाबा। अरमान ने फौरन मलबा उस पर डाला तो उसने आखिरकार गहरा सांस लिया। एक कहर और आलूद निगाह अरमान पर डालकर आगे बढ़ आया। सब चेहरा उठाए उसे ही देख रहे थे। वो सोफे पर आ बैठा और सबको देखा। एक निगाह सेलिना पर डाली। उफ, जाने क्यों उस पर गुस्सा नहीं आता था। अरमान शादी कर रहा है, हमें आज इसके लिए रिश्ता लेकर जाना है, सेलिना की दोस्त सायरा से। उसने बात का आगाज किया तो सब चौंके। सलमान अगले ही पल सीधे हो बैठे। हॉस्पिटल के बाहर तुमने सायरा को प्रपोज किया था? उन्होंने सीधा अरमान से पूछा तो वो गड़बड़ाया, फिर जल्दी से सर हिलाया। जी। हर जानिब खामोशी सी छा गई थी। फिर सरदार खंकार कर सीधे हो बैठे। मुझे नहीं लगता कि सायरा में कोई खराबी है, बहुत अच्छी बच्ची है। अगर अरमान उससे शादी करना चाहता है तो रिश्ता ले जाने में देर नहीं करनी चाहिए। लेकिन वहां जाने से कबल मैं आप सबको कुछ बताना चाहता हूँ। अरमान की संजीदा आवाज उभरी तो सबने उसकी जानिब देखा। वो एकदम ही बहुत संजीदा नजर आ रहा था। लम्हे भर की शरारत आंखों से मनकूद थी। सायरा की माँ कोमा में है। वो बात नहीं कर सकती, ना ही हरकत कर सकती हैं, ना ही किसी काम को करने पर कादिर हैं। वो सायरा की जिंदगी का एक अहम हिस्सा है और मैं उन्हें इसी हिस्से के साथ कबूल कर रहा हूँ। सायरा किसी से भी शादी नहीं करना चाहती थी, क्योंकि कोई भी उन्हें उनकी माँ की जिम्मेदारियों के साथ कबूल करने के लिए तैयार नहीं था। आप लोग उनकी माँ से ऐसे रिश्ते के मुतालिक बात करेंगे जैसे किसी भी दूसरे इंसान से करते हैं। मैं नहीं चाहता सायरा को किसी किस्म का कॉम्प्लेक्स हो। उसने चेहरा उठाकर सलमान की जानिब देखा था। माहौल संजीदगी इख्तियार कर गया था। फिर सलमान यकदम ही उठ खड़े हुए तो सबने चेहरा उठाकर उन्हें देखा। वो लम्हे भर को ठहरे थे, फिर चेहरा अरमान की जानिब घुमाया। क्या सायरा इस रिश्ते के लिए राजी है? उसने थूक निकलकर सर इस बात में हिलाया था। तुम कहाँ जा रहे हो? दादा ने पूछा तो उन्होंने कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली। आप लोगों को रिश्ता लेकर नहीं चलना क्या? और हनीफा समेत सबने गहरा सांस लिया था। फिर सब हंस पड़े। सलमान मुस्कुराकर आगे बढ़ आए थे, फिर चेहरा झुकाकर सुन हुए अरमान को देखा। बाबा, मुझे नहीं पता था आप इतनी जल्दी मान जाएंगे। वो बेसाख्ता ही उनके गले लग गया था। सलमान ने उसकी पुश्त पर हाथ फेरा। इस जोकर की भी शादी होगी, मुझे यकीन नहीं आ रहा। लाउंज में एकदम फिर से कह के उभरे थे। सेलिना ने बेसाख्ता ही आंखें रगड़ी थीं। खुशी के आंसू गिरने के लिए बेताब थे। यासिर ने बेसाख्ता एक निगाह उस पर डाली। वो अब हनीफा और दादा के साथ मिलकर मुस्कुरा रही थी। अगले ही लम्हात में मुलाजमीन की दौड़ें लगवाई गईं। मिठाइयाँ, लवाजमात, कपड़े इस्त्री करने की सदाएं, दोनों घरों में एकदम हलचल सी मच गई थी। सेलिना भाग भाग कर मुलाजमीन के साथ गाड़ियों में मिठाई के टोकरे रखवा रही थी। सरदार, हनीफा, सलमान तीनों सफेद कॉटन की कमीज शलवार में मलबूस बाहर निकल रहे थे। उसने भी गुलाबी सिल्क की कमीज शलवार के साथ नेट का कामदार दुपट्टा ले रखा था। सफेद पत्थरनुमा टॉप्स कानों में पहने, बालों को यूं ही खुला छोड़े वो खूबसूरत लग रही थी। यासिर सस्पेंडर में ही मलबूस था, लेकिन अरमान ने कुर्ता शलवार पहन रखा था। अगले ही पल खुशगवार सी हलचल में वो गाड़ियां में बैठकर सायरा के घर रवाना हुए थे। सायरा के घर में आज बहार उतर आई थी, एक खूबसूरत बहार। मगरिब बीत चुकी थी, इशा का वक्त शुरू हुआ चाहता था। पहले सोफिया बेगम से बाकायदा रिश्ते की बात की गई। सायरा और सेलिना की आंखों में आंसू थे। फिर सब उठकर लाउंज में चले आए। वो अब सायरा के साथ मिलकर ट्रॉली में चाय और लवाजमात सजाए ला रही थी। कुछ पल बाद सायरा सलमान के साथ सोफे पर बैठी उनसे धीमे लहजे में बात कर रही थी। हनीफा और यासिर एक जानिब सोफे पर बैठे थे और सरदार अरमान के साथ विराजमान थे। सत शुक्र के एक बहू तो आएगी, उन्होंने कहा तो अरमान ने मुस्कुराहट दबाई। ये ख्वाहिश भी आपकी ही पूरी कर रहा हूँ दादा, आपके पौधे से तो कोई उम्मीद रखना ही बेकार है। सरदार ने कदरे खुफगी से हनीफा के साथ बैठे यासिर की जानिब देखा था।
وہ اب حنیفہ کی کسی بات کا جواب میں سر ہلا کر کچھ کہہ رہا تھا، پھر یوں ہی چہرہ اٹھا کر سیلینا کی جانب دیکھا۔ لمحے بھر کو اسے کچھ کھٹکا تھا، وہ چونکا تھا بری طرح۔ وہ بالوں کو کان کے پیچھے اڑستی حنیفہ کی کسی بات پر ہنس رہی تھی اور وہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ یکلگتی اسے وہ تصویریں یاد آئیں۔ بالکل شروع میں ہی حنیفہ نے اسے بتایا تھا کہ جولیا کو بھی سیکیورٹی تھریٹس ملے ہیں۔ وہ جولیا سے زیادہ خوبصورت تھی اور حملہ آور ان تمام ایکٹریس کو ان کی خوبصورتی کے حساب سے حملے کا نشانہ بناتا رہا تھا۔ پہلے سب سے کم خوبصورت ایکٹریس اس کے نشانے پر رہی اور پھر آہستہ آہستہ وہ سب سے زیادہ خوبصورت ایکٹریس کی جانب بڑھنے لگا۔ اسی پل اپنے اپارٹمنٹ میں داخل ہوتی جولیا کو کچھ غیر معمولی محسوس ہوا تھا۔ اس نے راہداری کی بتی روشن کی تو لمحے بھر کو ساخت ہو گئی۔ کسی نے اگلے ہی پل اس کی ناک اور منہ پر رومال رکھا، عجیب سی بو والا رومال جو ذہن کی گہری غنودگی میں ڈبو دیا کرتا تھا۔ کوئی اب اس کا بے ہوش وجود پیچھے کی جانب گھسیٹ رہا تھا۔ یاسر اگلے ہی پل اٹھا اور موبائل نگاہوں کے سامنے کیا۔ ساحر نے اگلے ہی پل فون اٹھایا تھا۔ فوراً جولیا میڈم کو دیکھو، کیا وہ محفوظ ہیں؟ اس نے بے چینی سے فون کان سے ہٹایا تھا۔ وہ سب سے آخر میں سیلینا کو نشانہ بنانے والا تھا کیونکہ وہ ان تمام ایکٹریسز میں سب سے زیادہ خوبصورت تھی۔ اسے اب تک یہ بات تنگ کرتی رہی تھی کہ وہ سیلینا پر حملہ کرنے میں اتنی ہچکچاہٹ کا شکار کیوں تھا۔ حملہ آور طے نہیں کر پا رہا تھا کہ سیلینا اور جولیا میں سے کون زیادہ خوبصورت تھی۔ اگلے ہی پل فون بجا تو اس نے جھٹ سے فون اٹھایا۔ جولیا میڈم اپنے اپارٹمنٹ میں نہیں ہے۔ کوئی مزاحمت کے آثار بھی دکھائی نہیں دے رہے۔ وہ اپنا فون نہیں اٹھا رہی۔ ایجنسی سے ان کے شیڈول کے متعلق معلوم کیا تو انہوں نے بتایا کہ وہ اس ہفتے فارغ ہے اور آج کی رات حملہ آور نے طے کر لیا تھا کہ سیلینا واقعتاً خوبصورت تھی، اسی لیے اس نے جولیا کو نشانہ بنایا تھا۔ سیاہ جیکٹ، سیاہ کیپ کو قدرے آگے کیے، کھردرے ہاتھوں میں دستانے پہنے وہ اب ڈرائیو کر رہا تھا۔ وہ کسی او سی ڈی پیشنٹ کے ہاتھ تھے۔ ان کی جلد بار بار دھونے پر اتری ہوئی لگتی تھی۔ پچھلی سیٹ پر بے ہوش ہوئی جولیا کو رسیوں سے جکڑ کر لٹا رکھا تھا۔ جولیا اغوا ہو گئی ہے ساحر، اور اگلا ہدف سیلینا مظہر ہے، آخری اور 7واں وکٹم۔ سامنے سے آتی سیلینا ہاتھ میں مٹھائیوں کی پلیٹ لیے اس کی جانب بڑھ رہی تھی۔ قدیم وقتوں میں ایک بادشاہ ہوا کرتا تھا، اسے شادیاں کرنے کا بے حد شوق تھا۔ وہ خوبصورت عورتوں سے شادیاں کرتا تھا اور ہر چند دن بعد اس کی بیویاں غائب ہو جایا کرتی تھیں۔ ایک دن اس نے شادی کی ایک خوبصورت لڑکی سے، اور پھر اس خوبصورت لڑکی نے کھول لیا وہ دروازہ کہ جس دروازے کو کھولنے کی نہ تھی اسے اجازت۔ اگلے ہی پل وہ خوبصورت لڑکی خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹی تھی۔ وہ اب تک سامنے سے آتی سیلینا کو دیکھ رہا تھا۔ اس بند دروازے کے پار لٹکی تھی لاشیں ان تمام خوبصورت بیویوں کی۔ سیاہ جیکٹ والا اب جولیا کو کندھے پر ڈالے آگے بڑھ رہا تھا۔ وہ ایک سنسان جگہ بنے محل نما گھر میں داخل ہو کر اب اس کا نچلا تہہ خانے میں جاتے زینے عبور کر رہا تھا۔ نچلا تہہ خانہ سیاہ تھا، ہر جانب عجیب زندان سے بنے تھے جن میں ایکٹریسز قید تھیں، اس کے ہونے والی خوبصورت بیویاں۔ یاسر نے ایک فون کان سے نیچے کر لیا تھا۔ سیلینا اس کے قریب چلی آئی تھی۔ وہ بس اسے آنکھیں اٹھا کر دیکھ رہا تھا۔ حملہ آور اب جولیا کو ایک تخت پر لٹا رہا تھا۔ وہ اپنے کھردرے ہاتھوں سے اس کی گردن، چہرہ اور کندھوں پر ہاتھ پھیر رہا تھا۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ جسم پر چونٹیاں رینگنے لگتی۔ کیا تمہیں کبھی کسی نے کہا کہ تم اسے بہت خوبصورت لگتی ہو؟ اس نے ایک پل کو ٹھہر کر پوچھا تھا۔ اس کے بے وقت کے سوال پر چونکی، چہرے پر ناسمجھی سی ابھری۔ کیا کبھی کسی نے تمہیں ایسا کہا ہے؟ ایسے تو مجھے بہت لوگ کہتے ہیں یاسر، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ کچھ ہوا ہے کیا؟ اسے اس کا انداز ہٹکا گیا تھا۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اب میری بات دھیان سے سنو، وہ اسے سمجھانے کے انداز میں کہہ رہا تھا۔ تو میں اب جو بھی ایسے کہے تو اس سے دور بھاگنا، کسی بھی طرح ایسے شخص کے قریب جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اگر زبردستی کرنے کی کوشش کرے تو تم نے شور مچانا ہے، اسے اپنے قریب آنے نہیں دینا، ٹھیک ہے؟ یاسر تم ایسے؟ وہ الجھ کر اسے دیکھ رہی تھی، لیکن اس کا مسلسل بجتا فون اب اسے مزید بات کرنے نہیں دے رہا تھا۔ وہ فون کو کان سے لگائے گھر سے باہر بڑھا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ جولیا اغوا ہو گئی تھی۔ سائیکوپیتھ حملہ آور اس بادشاہ سے متاثر تھا جو اپنی خوبصورت بیویوں کو قتل کیا کرتا تھا۔ وہ خود کو بادشاہ تصور کرتا تھا جس کی کئی خوبصورت بیویاں تھیں۔ وہ ایک پاگل شخص تھا۔ سیلینا مٹھائی کی پلیٹ ہاتھ میں لیے ہی گیٹ تک آئی تھی، لیکن یاسر جا چکا تھا کیونکہ اب وہ کہیں نہیں تھا۔
کھدرے ہاتھوں والا شخص اب تک جولیا کے چہرے پر ہاتھ پھیر رہا تھا. اس کا چہرہ، اس کی آنکھیں، اس کا انداز سب بہت جانا پہچانا تھا، کیونکہ وہ مصطفیٰ حسن کا سب سے لاڈلا بیٹا تھا، ان کا انتہائی لاڈلا بیٹا.